The economy rate's a little higher in those final overs. Yes, that's more like it, Skid. Tries to catch it. Just pick the bones out of it, that's all. Here's another maximum. देखें, I've been fortunate enough कि this is something कि मैं खुद नहीं समझता था कि I have क्या कहते हैं the tendency to be a captain. 2015 में जब मैंने UBL ज्वाइन किया था, नदीम खान ने काफ़ी मुझे encourage किया था to take up that role with the team. फिर I happened to have done it for Islamabad and then for Pakistan एक छोटे stint के लिए. And then obviously मतलब it came to me as a surprise कि जब मुल्तान सुल्तान से approach की थी and then also South Punjab में. I think T20 cricket काफ़ी एक fast paced game है, doesn't give you time to think. Especially जब आप इतनी बड़ी PSL लीग खेल रहे होते हैं, उसमें जिस तरीके से हम गए थे with data analysis, matchups को link करना, आपको फील्ड में टाइम नहीं मिलता. मैं ये कहूँगा कि we were fortunate enough to have about 4-5 captains on the field in terms of जिनका कैप्टनसी का लीडरशिप का एक्सपीरियंस रह चुका था बड़ी लीग्स में. उसमें शाहिद आफरीदी थे, सोहेल तनवीर, मोइन अली, जेम्स विंस, सब ने कहीं ना कहीं कैप्टनसी किसी फॉर्म में उन्होंने की हुई थी. फिर बाहर हमारे जो कोच थे एंडी फ्लावर, मुश्ताक अहमद का होना, फिर जो हमने ऑब्वियसली अपने एनालिस्ट हायर किए थे लेड बाय नेथन लीमन. तो T20 क्रिकेट में ये था जहाँ गेम फास्ट पेस होता है. आई वाज फॉर्चुनेट इनफ कि थोड़ी सी सोचने का थोड़ा टाइम मिला और सोचने का ऐसा पर्सनल मिला जिसने मुझे हेल्प किया कि कुछ वक्त में हम टाइम आउट लेके कुछ चीज़ें ब्रेक करके सोच सकते थे. तो आई थिंक वो एक एडजस्टमेंट है जो मैंने सीखी है T20 क्रिकेट में. वनडे और टेस्ट क्रिकेट में आपको टाइम मिल जाता है, लेकिन T20 एक ऐसा गेम है जहां आपको ऑन पॉइंट होना होता है, क्योंकि एक ओवर भी पूरा मैच का जो कोर्स है वो बदल सकता है. हम देखें, सबसे पहले तो इसमें आई विल गिव क्रेडिट टू रहमान भाई, अब्दुल रहमान, जो हमारे कोच थे. जब हमने ये टीम असेंबल की तो जो टीम का पर्पस था, एक हर टीम का अपना गोल होता है. कोई जाता है सिर्फ चैंपियनशिप जीतने. हमारा जो गोल था वो था प्लेयर डेवलपमेंट में. और अगर आप देखें तो इन टर्म्स ऑफ एक्सपीरियंस हम काफ़ी पीछे थे बाकी टीमों से, और हमारा जो एक सोल गोल था वो प्लेयर डेवलपमेंट थी. तो इनिशियली एक टीम बनाने में, एक विनिंग कॉम्बिनेशन बनाने में हमें टाइम ज़रूर लगा, लेकिन जो हम मैचेस मुल्तान में हारे भी उसमें बहुत सारे पॉजिटिव साइंस है. आई डोंट थिंक कि जब आप 200 रन 4 बार खाते हैं तो आपकी बैटिंग में इतनी एबिलिटी हर बार बाउंस बैक करके 200 पे 200 लगाना. काफ़ी क्लोज मार्जिन से हारे थे. और मुल्तान लेग में जो चैलेंजिंग एक चीज़ थी जो हम लैक कर रहे थे वो फिनिशिंग प्रोडक्ट था. आई थिंक हर मैच में हमने अपने आप को विनिंग पोजीशन में हमने अपने आप को लाया था, लेकिन हमने मैच को फिनिश नहीं किया. या वो उसको कहें कि बैटिंग कुछ ऐसे स्टेजेस थे, नॉर्दर्न के खिलाफ मैच, पहला मैच सेंट्रल पंजाब के खिलाफ, जहां बैटिंग ने फिनिश नहीं किया. फिर बलूचिस्तान के खिलाफ, KK के खिलाफ, इवन नॉर्दर्न के खिलाफ बॉलिंग ने अपने लास्ट 5-6 ओवर्स फिनिश नहीं किए थे. तो ऑब्वियसली जब हम पिंडी आए थे और 4 में 4 हारे हुए थे, लेकिन जब आपका एक बड़ा पर्पस होता है, जीत के अलावा भी आपका एक पर्पस होता है, वो आपको एक ऐसा एटीट्यूड देता है जिसमें आप फिर कभी गिव अप नहीं करते. हर मैच आपके लिए पर्पसफुल होता है. तो फॉर्चुनेटली हम एक सही टाइम पे क्लिक किए. जब हमने जीतना शुरू किया, हमने एक ऐसे वक्त पे जीतना शुरू किया कि जो टूर्नामेंट का जो वो मेन टाइम होता है जिसमें आपको एक मोमेंटम मिलता है. और फिर वही जो हमने एक एटीट्यूड रखा था कि हमारी एक तो डेवलपमेंट हो, और फिर प्लेयर्स में एक एटीट्यूड है कि किसी भी सिचुएशन में गिव अप नहीं करना है. तो आई थिंक वो प्लेयर्स ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्ड किया. और जैसे ही टूर्नामेंट बढ़ता गया, आपने देखा होगा काफ़ी लोगों ने काफ़ी डिफरेंट वक्तों पे अपना हाथ उठाया और अच्छा परफॉर्म करके दिया टीम को. लुक, आई थिंक सम थिंग्स आर, जो टीम स्पोर्ट्स होती है वो एक कलेक्टिव चीज़ होती है. कभी भी इट्स नॉट डाउन टू अ सर्टेन प्लेयर, अ सर्टेन कैप्टन, अ कोच, और क्या कहते हैं, जो फ्रेंचाइज में ओनर्स आ जाते हैं, इंटरनेशनल स्पोर्ट्स हो, उसमें क्रिकेट बोर्ड आ जाता है. कुछ डिसीजंस कलेक्टिवली लेते हैं और एंड में हमेशा गोल यही होता है जो आप जिस पर्पस से टूर्नामेंट खेल रहे होते हैं और जिस वजह से आप कोई किसी चीज़ में कम्पीट कर रहे होते हैं.
اس وقت آئی تھنک چینج نیسیسری تھی. کچھ چیزیں ملتان میں تھیں, جو بالنگ ڈپارٹمنٹ تھا وہ اس طریقے سے کلک نہیں کر رہا تھا, اور ہمیں کچھ لگا کہ سیکنڈ 11 میں کچھ لوگ پرفارم کر رہے تھے, تو ایک اکاؤنٹیبلٹی کا آئی تھنک سیٹ اپ لانا چاہ رہے تھے کہ جہاں سیکنڈ 11 کو بھی یہ میسج جائے کہ ان کی پرفارمنسز بھی ایسا نہیں ہوگا کہ ان پہ آنکھیں بند کر دی جائیں گی. پروموشن ڈیموشن کا ایک سیٹ اپ رہے گا, اور اس میں اکاؤنٹیبلٹی ہوگی پلیئرس کی کہ جدھر انہوں نے اچھی پرفارمنسز دی ہیں نیچے کے لیول پہ, تو اس کو ریوارڈ ضرور کیا جائے گا. اور فریش فیسز تھے اس وقت. ذرا جب ٹیم ہارتی ہے, تھوڑی گری ہوئی ہوتی ہے, تو جو تین ہم لڑکے لائے تھے, زین عباس, محمد عمران اور دلبر حسین, تو آئی تھنک ایک جب فریشنس آتی ہے ٹیم میں, تو وہ ذرا سا کورس بھی آپ کا چینج کرتی ہے. اور پرسنلی اگر میں واپس دیکھوں گا, ہمیشہ سے میں نے جہاں بھی کرکٹ کھیلی ہے, چاہے وہ اسلام آباد سے, چاہے وہ ملتان سلطان سے یا سدرن پنجاب سے, عرفان ہمارے لیے ہمیشہ ایک اسٹرائک بالر رہا ہے. انفارچونیٹلی اس بار نہیں رہا اور ہم نے اس کو ریپلیس کیا, لیکن لوکنگ ایٹ دا پنڈی وکٹس, ایک چیز تھی جو میں کہتا تھا کہ ملتان اور پنڈی کی وکٹوں میں تھوڑا فرق تھا. بال تھوڑا باؤنس بھی زیادہ کر رہا تھا, تھوڑا سیم ہو رہا تھا. تو ان پچز میں آئی ووڈ ہیو لو ٹو ہیو عرفان, لیکن دیکھیں آپ کچھ ڈیسیجنز لیتے ہیں ٹیم کے لیے, ہوپ فلی وہ واپس کم بیک کریں گے. لیکن یہی چیز تھی کہ ہم نے تھوڑی سی چینجز کی, تھوڑے سے اپنے ایٹیٹیوڈ میں چینجز کی, تھوڑی سی اپنی غلطیاں دیکھیں, اور اپنی غلطیوں پہ ہم نے کام کیا, جس کی وجہ سے ہمارا ٹورنامنٹ کافی اسٹرانگ فنش ہوا. آئی تھنک اگین اس میں ایک فرسٹ تھنگس فرسٹ, ایسی چیز کرنے میں بلیف بہت ضروری ہوتا ہے. ہم جب سندھ سے جیتے 71 رن سے, اور اس کے بعد جب ہم نے سنا کہ اگلا میچ تو اس سے بھی بڑی مارجن سے جیتنا ہوگا, تو شروع میں تھوڑا ڈیفلیٹنگ تھا, لیکن ہم سب کو یہ پتا تھا, اور ہم نے بات کی تھی, اور اس میں سویب بھی کافی ووکل تھا کہ اگر ہم نیچے جا رہے ہیں تو وی مائٹ از ویل گو ڈاؤن ٹرائنگ. کوئی دل میں کوئی ریگریٹ نہ چھوڑیں, کوئی باڈی میں کوئی ریگریٹ نہ چھوڑیں کہ کاش ہم یہ کر لیتے. تو آئی تھنک یہ ایک ایٹیٹیوڈ تھا, اور سویب نے اپنا ہاتھ کھڑا کیا جب ہم نے اس کو پروپوزل دی کہ اف از اوکے ود اوپننگ دی اننگس. اس میں ہیوی رولر بھی جو ہم نے اس وقت لیا تھا کہ پچ تھوڑی سی بہتر کھیلے, اس میں بھی سویب کو کافی کریڈٹ دیتا ہوں کہ اس کا مطلب اس نے پائنیئر کیا تھا وہ ڈیسیجن. تو ایسی چیزیں بہت اچھی لگتی ہیں جب ایسے کیریکٹرز ہوتے ہیں ڈریسنگ روم میں, اور پھر وہ چیز جا کے وہ چیز کرنا, آئی تھنک دیٹ واز فینومینل. جس طریقے سے پاور پلے میں 99 رنز ہوئے اور ایک ہی ہمارا آؤٹ ہوا, آئی تھنک وہ ایک یہی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو زیادہ سیٹسفائی کرتی ہیں. آئی تھنک ٹرافیز, ٹورنامنٹ ونز آپ کو بہت سیٹسفائی کرتی ہیں, لیکن جب آپ گرے ہوئے ہوتے ہیں اور وہاں سے اٹھ کے آپ ایسی پوزیشن میں آتے ہیں جہاں آپ کو سب نے رائٹ آف کر دیا ہوتا ہے, تو وہ بہت سیٹسفائنگ تھا. اور سہیب کی وہ اننگز دیکھنا, آئی ہوپ کہ ایک ایسی اننگز ہے جو اس کو آگے پروپیل کرے گی اس کے کریئر میں. آئی تھنک میرا جو سول پرپز ہے کرکٹ کھیلنے کا وہ یہی ہے, ٹو میک مائی سیلف ایز گڈ ایز آئی کین بی. جہاں میں آج کھڑا ہوں میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اپنے آپ کو کل اس سے بہتر بناؤں, اور یہ لرننگ پروسیس ہے جو جب تک کھیلتے رہیں گے تب تک کنٹینیو کرتا رہے گا. پرسنلی آئی مین لیبلز یا بینگ پن ڈاؤن ٹو ون فارمیٹ, یہ مجھے چیزیں بالکل پسند نہیں ہیں, اور جب کوئی ایسی چیز آتی ہے تو آئی تھنک میں اونس لیتا ہوں اپنے اوپر ٹو بیسکلی چینج دیٹ پرسپیکٹو. 2015 سے وہی میں نے جو پہلے ٹچ کیا تھا جب میں UBL گیا تھا, that was on the basis of کہ they believed کہ I can be a good white ball player when probably I didn't even see things being that way. So I took that challenge. I had support from that team. جہاں ندیم خان تھے, عمر رشید تھے, حنیف ملک تھے, all the way down to اسلام آباد کی ٹیم سے میں کھیلا. پاکستان یہ میرے لیے بہت امپورٹنٹ تھا, اسپیشلی فرام اے وائٹ بال پرسپیکٹو. جب آپ اپنی پرفارمنسز ڈومیسٹک کے بعد انٹرنیشنل اے ٹیمز کے خلاف آپ گیج کرتے ہو, ادھر رحمان بھائی کے ساتھ میرا لاسٹ 3 ایئرس سے کافی اچھا ایک وہ رہا ہے, جس میں ہمیشہ کوشش رہی ہے ٹو میک مائی سیلف اے بیٹر پلیئر, ویدر اٹس وائٹ بال اور ریڈ بال. تو میں کسی اس چیز کو نہیں دیکھتا, میں صرف یہ دیکھتا ہوں کہ میں ہر دن اپنے آپ کو بہتر کیسے بنا سکتا ہوں, کیسے میں ڈفرینٹ
I would like myself to be the player that can adapt to any situation. So whether it's T20 cricket, whether T20 cricket में different तरीके से खेलना हो, I will try doing that. Hopefully जिस तरीके से इस वक्त PSL में थी performances, National T20 Cup में थोड़े glimpses मिले. Hopefully ये चीज़ें मैं आगे जाके continue करूँ और अपना हाथ भी खड़ा करूँ white ball selection के लिए. देखें मुल्तान में जब टूर्नामेंट शुरू हुआ था तो काफ़ी एक वो मिला था, आई वोंट से क्रिटिसिज्म, बट काफ़ी बातें हुई थी कि बैटिंग बहुत आसान है वहाँ. फिर हम पिंडी की पिचेस में गए जहाँ स्पेशली जो फर्स्ट 6 ओवर्स थे काफ़ी चैलेंजिंग थे, थोड़ी सी लैटरल मूवमेंट थी, जब तक बॉल की हार्डनेस थी तब तक रन्स करना मुश्किल थी. लेकिन हम लोगों को ज़रा सा इसको ऑब्जेक्टिवली देखना चाहिए और ज़रा सा अप्रिशिएट करना चाहिए इस वक्त पाकिस्तान की डोमेस्टिक बैटिंग को कि स्किल डेफिनेटली ऊपर गई है और स्किल की वजह से अब जो बैट्समैन है वो जो आपका एक इम्पॉर्टेंट फेज़ आता है फ्रॉम ओवर 7 to 15 उसमें काफ़ी आप देख रहे हैं रन्स हो रहे हैं और हमारी टीम ने वो फेज़ बहुत अच्छा टारगेट किया था. बहुत सारी सिचुएशंस हुई हैं. आई थिंक पावर प्ले में हम इतना अच्छा नहीं खेले पूरे टूर्नामेंट में, लेकिन ओवर्स टू 7 to 15 हमने डोमिनेट किया. उसमें हमारे मिडिल ऑर्डर में जो बैट्समैन थे सोहेब, हुसैन तलत, खुशदिल शाह, काफ़ी अच्छे उन्होंने हमें प्लेटफॉर्म्स दिए हैं डिफरेंट ओकेजन्स पे. काफ़ी ऐसी इनिंग्स खेली हैं. खुशदिल शाह ने जिस तरीके से 100 किया था, हुसैन तलत ने जो 3-4 50 किए हैं, शोएब मकसूद ने जिस तरीके से पूरे टूर्नामेंट में रन्स किए. तो आई थिंक डेफिनेटली स्किल बैट्समैनों की इंप्रूव हुई है, बाकी टीम्स में भी नज़र आई है. 6 हिटिंग एबिलिटी बेहतर हुई है. जो थोड़ा सा पहले लगता था कि वो थोड़ा सा डेड फेज है जहाँ बैट्समैन सिर्फ बॉल को मिलकर आउट कर रहे हैं और उन 7 से लेके 15 ओवर में विकेट्स कंजर्व कर रहे हैं ताकि एंड में वो एक ऑन स्लॉट वो कर सकें. अब वो थोड़ा चेंज हुआ है. जैसी सर्कल खत्म होता है बैट्समैन ज़रा और डेंजरस हो जाते हैं और जहाँ पिंडी की विकेटें थी जहाँ ज़रा और चैलेंजिंग था, आपने देखा कि वहाँ भी लोगों ने रन्स की और ये आई थिंक दूसरी टीम्स की भी बैटिंग में इसने रिफ्लेक्ट की है. मुझे आज़म खान की इनिंग्स याद है. पहले 6-7 ओवर में काफ़ी स्ट्रगल कर रहे थे नॉर्दर्न के खिलाफ से, 3 आउट भी हो गए थे. उसने आके काउंटर अटैकिंग क्रिकेट खेली है. तो आई थिंक डेफिनेटली बैट्समैन की स्किल और अप्रोच चेंज हुई है इस टूर्नामेंट में. देखें सबसे पहले तो आई एम नॉट गोइंग टू से कि एक्सक्यूज़ है, बट अगेन एक ऑब्जेक्टिव रीज़न है कि बहुत अरसे बाद हम लोग क्रिकेट खेल रहे थे, बारिंग फ्रॉम द 30 odd players that went to England. ये पहला टूर्नामेंट था. लॉकडाउन हुआ था 4 महीने का, ग्राउंड्स एक्सेसिबल नहीं थे और फिर इवन जब हम मुल्तान आए थे तो वो कोविड प्रोटोकॉल्स की वजह से उस तरीके से जो एक कैंप होता है, एक प्रैक्टिस सेशंस होते हैं, उस तरीके से वो चीज़ नहीं हो सकी थी. और अंडर लाइट्स वैसी फील्डिंग करना इट्स नेवर द इजीएस्ट थिंग अनलेस you're probably used to it. तो ज़रा सा ऑब्जेक्टिव हो के थोड़ा सा मार्जिन देना चाहिए प्लेयर्स को, क्योंकि आई थिंक टॉप 6 टीम्स में जैसी फील्डिंग हुई है इतनी हमारी वो रिफ्लेक्ट नहीं करती जो फील्डिंग एबिलिटी है. सेकेंडली मैं हमेशा ये कहता हूँ कि फील्डिंग इज़ वन स्किल दैट्स इन योर कंट्रोल एंड इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट स्किल टू हैव इन T20 क्रिकेट, क्योंकि T20 क्रिकेट में कम बैक का चांस बहुत कम मिलता है. टाइम फ्रेम इतना छोटा होता है कि अगर एक कैच आप ड्रॉप कर दें तो that can probably cost you the whole game, whereas compared to test cricket or one day cricket काफ़ी टाइम होता है आपके पास to come back and make sort of make amends for that lost chance. तो फील्डिंग एक important skill है, probably the only controllable skill. बैटिंग बॉलिंग आपके हाथ में नहीं होती उसकी परफॉर्मेंस, क्योंकि दूसरा भी आके, या आप अगर बैट्समैन हो तो बॉलर की भी स्किल है, आप अगर बॉलर हो तो बैट्समैन की भी स्किल आपके सामने है, फिर कंडीशंस हैं जो अनकंट्रोलेबल है. तो होपफुली लोगों ने मिस्टेक से सीखा होगा. हम वी कैन रिफ्लेक्ट ऑन इट प्रॉब्ली सबसे ज़्यादा, क्योंकि फाइनल में हमने 6 कैचेस ड्रॉप किए हैं एंड दैट एंडेड अप कॉस्टिंग अस द फाइनल. तो आई होप कि इससे एक रियलाइजेशन हो अमंग्स प्लेयर्स के फील्डिंग इज़ अ स्किल. फिटनेस इज़ वेरी क्रूशल, बहुत पैरामाउंट होती है. जब आप 16 दिन में 17 दिन में आप 12 मैचेस खेल रहे होते हैं तो फिटनेस का डायरेक्ट रिलेशन होती है फील्डिंग के साथ. मैटर ऑफ सेकंड, अगर आप फिट हैं, मैटर ऑफ सेकंड की बात होती है. अगर आप फिट हैं तो आप 1 सेकंड पहले पहुंच जाएंगे बॉल पे. अगर आप फिट नहीं है तो आपको ज़्यादा टाइम लगेगा. अगर आपकी बॉडी फटीग्ड है उसमें आपकी बॉडी मिस्टेक कर सकती है इन टर्म्स ऑफ सीइंग द बॉल और रनिंग टू द बॉल.
or even using your hands to catch the ball or to field the ball. تو فٹنس بھی ایک بہت ضروری چیز ہے. تو آئی تھنک فیلڈنگ اور فٹنس ایسے کمپوننٹس ہیں جو اسپیشلی T20 کرکٹ میں بہت ضروری ہیں. آئی تھنک T20 کرکٹ میں کافی لوگوں نے ہماری طرف سے دکھایا تھا ہاؤ کیپیبل دے آر ٹو گو اینڈ پلے آن دا بگ اسٹیج. حسین طلعت ہیلڈ ہز اون. وہ آیا, اس نے اپنی ذرا آئی تھنک اس نے اپنی میچورٹی دکھائی ادھر آ کے, اس نے رسپانسبلٹی لی. خوش دل شاہ جو ابھی ٹیم کے ساتھ ہے, ہمارا لیگ اسپنر زاہد محمود, ہماری اگر آپ فاسٹ بولنگ ہمارا آل راؤنڈر دیکھیں عامر یامین, آئی تھنک وہ ہمارے لیے بہت ایک پیوٹل رول پلے کرتا ہے نئے بال سے. اس کی بیٹنگ ایسی ہے کہ ایون لاسٹ ایئر ہم نے اسے 4 ڈے کرکٹ میں ہم نے اسے ایز اے بیٹسمین کھلایا, ایز اے 7th بیٹسمین کھلایا, تو وہ ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. فاسٹ بولنگ اٹیک میں آئی تھنک وی ویری گڈ. بلاول بھٹی, عامر یامین, محمد عباس, دلبر حسین ہوپ فلی ایمرج کرے گا اس فارمیٹ میں بھی. اور دیکھیں بہت اچھی اپرچونٹی ہے ہمارے پلیئرس کے پاس کہ وہ اپنا ہاتھ کھڑا کریں اور یہ دکھائیں کہ وہ اڈیپٹیبل ہیں اور تینوں فارمیٹس کھیل سکتے ہیں. تو سیزن میں ایک آپ کو ایسی اپرچونٹی ملتی ہے کہ آپ دکھا سکیں آپ تینوں فارمیٹس کھیل سکتے ہیں, اور وہی پلیئر زیادہ کام آتے ہیں پاکستان ٹیم کو. دیکھیں آئی ایگری اٹس ناٹ سسٹینیبل. اگر فار انسٹنس ایک شارٹ انٹرنیشنل سیریز ہو رہی ہو یا کوئی لیگ ہو رہی ہو جو شارٹ ٹرم بیسس پہ ہوتی ہے, فرینچائز لیگ, اٹس انڈرسٹینڈیبل کہ اس کے ایک تو فائنینشیل امپلیکیشنز اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ آپ کو ببل رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے, آپ ایک سلپ اپ افورڈ نہیں کر سکتے. لیکن دا وے آئی سی ڈومیسٹک کرکٹ بینگ پلیڈ اراؤنڈ دا گلوب, انگلینڈ میں بھی کاؤنٹی سیزن ہوا تو جیسے انگلش پریمیئر لیگ ہو رہی ہے, تو ٹیسٹنگ کافی ریگولر بیسس پہ ہو رہی ہے, لیکن ببل کا ایک رہنا نا آئی ڈونٹ تھنک وہ سسٹینیبل ہے. اس میں پلیئرس کی مینٹل ہیلتھ آتی ہے, اینڈ آئی تھنک کرکٹ از اے مینٹل گیم اینڈ مینٹل ہیلتھ شوڈ کم فرسٹ اینڈ فارموسٹ. جب آپ کی مینٹل ہیلتھ صحیح رہے گی, آپ کا دماغ صحیح اسپیس میں رہے گا, تو وہ آپ کو ہیلپ کرے گا ٹو پلے اینڈ ٹو پرفارم. آئی تھنک دس از سم تھنگ ٹو بی لکڈ ایٹ. Obviously you can't blame any authorities for that because these are uncertain times, and this is a first. ایسی چیز کبھی پہلے ہوئی نہیں ہے, تو for them to analyze things and understand these things وہ بھی ٹائم لگے گا. بٹ hopefully I hope کہ somewhere down the line تھوڑی سی جو ریسٹرکشنز ہیں ببل ٹو ببل رکھنا وہ چیز کم ہو, تھوڑا سا ایک ٹرسٹ ایلیمنٹ کریٹ ہو جس میں پلیئرز اپنی فیملیز کے ساتھ بھی اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی ٹائم گزار سکیں سیزن کے دوران. کیونکہ اسپیشلی جب آپ 4 ڈے کرکٹ کھیل رہے ہوتے ہیں, ویسے ہی آپ کا 4 ڈے کرکٹ میں آپ کو ایسے لگتا ہے کہ ابھی آپ گراؤنڈ سے شام میں گئے اور صبح آپ واپس گراؤنڈ میں آ گئے ہیں. تو آئی تھنک وہ ایک ایلیمنٹ ہے جو دیکھنا ہوگا, اور تھوڑا سا پلیئرس کی مینٹل ہیلتھ پہ اس وقت اسپیشلی ان ٹائمس پہ غور کرنا پڑے گا. Look, I think that's been one of the highlights of my short career so far. جس طریقے سے کرکٹ سیزن ہوا ہے پاکستان میں. When we returned from Australia, ہم نے سری لنکا ٹیسٹ کھیلا, اور یہ میں نے پہلے بھی چیز کہی تھی کہ کبھی کبھار آپ اس دن I got out on 0, لیکن جس طریقے سے اس دن فل ہاؤس تھا, کراؤڈ چانٹ کر رہا تھا بابر کا نام, عابد علی کا نام جب انہوں نے اپنے 100 کیے تھے, تو آپ کو پھر بھی آپ اپنے آپ سے باہر نکلتے ہو اور آپ دیکھتے ہو کہ یار یہ کتنا خوشی کا موقع ہے کہ آپ اپنے ملک میں واپس کرکٹ کھیل رہے ہو جو 10 سال سے ہوئی نہیں تھی, اور لوگ انجوائے کر رہے ہیں. ہماری جو ینگر جنریشنز جو گیم سے دور ہو گئی تھی کیونکہ ہوم پہ کوئی کرکٹ نہیں تھی, اپنے ہیروز کو نہیں جانتی تھیں, پلیئرز لائک اظہر علی اور اسد شفیق, آئی تھنک جو ان کے کریئر کے پرائمز تھے, جو انہوں نے پاکستان کے لیے اتنی پرفارمنسز دی ہیں ٹیسٹ کرکٹ میں اسپیشلی, وہاں وہ اپنے ہوم گراؤنڈس پہ نہیں کھیل سکے. ورنہ ایم پریٹی شیور اگر وہ اپنے ہوم گراؤنڈس پہ کھیلتے تو ان کا ریکارڈ اس سے بھی بہتر ہوتا, مزید بہتر ہوتا. بٹ اٹس نائس ٹو سی کہ اب جو جنریشن آئی ہے ہمارے کرکٹرز کی بھی, اور جو مطلب جو فالو کر رہے ہیں, پیپل لائک بابر اعظم, شاہین شاہ, نسیم آیا ہے, امام الحق ٹیم میں, مطلب بہت سارے ہمارے, شاداب خان, بہت سارے پلیئرز ہیں. سوری اگر میں کسی کا نام مس آؤٹ کر رہا ہوں, بٹ آئی ایم گلیڈ کہ آل آف دیز پلیئرز, اور جو اس سے پہلے جو ساری لاٹ آئی ہوئی ہے وہ اپنے فینس کے سامنے کھیل رہی ہے. PSL میں بہت مزہ آیا ہے, جو 3 میچز ہم ملتان میں کھیلے ہیں. آئی ڈونٹ تھنک اتنی مجھے
ایز اے لوکل آئی تھنک مجھے ملتان میں زیادہ سپورٹ ملی تھی بارنگ فرام مائی اون سٹی بٹ لائک آئی تھنک it's been a huge privilege and I hope we can get crowds back as soon as possible. اس نیشنل T20 کپ کا جو فائنل تھا جو اس کے میچز تھے اس نے کراؤڈ کو مس کیا ہے. کراؤڈ کے ہونے سے آئی تھنک کمپٹیشن میں اور گلاس آتی اور شائن کرتا کمپٹیشن بٹ I think we still have to give a lot of credit to the PCB. Security wise things ہمارے against تھیں. Foreign players کا آنا نہیں آنا, پھر اس کے بعد PSL ادھر کرانا, اس کے بعد کووڈ کے باوجود پورا ڈومیسٹک سیزن کرانا, and now having Zimbabwe to come here and hopefully finishing the PSL leg off as well. We're very grateful. We're in good times. Pakistan cricket is on the way up.